یہ عبادت کا مغز ہے، لہذا دعا بری دل جمعی کے ساتھ کرنی چاہیے۔ دعا کے بھی آداب ہوتے ہیں، ان آدابوں کو سامنے رکھ کر ہم دعا کی ترکیب بنائیں۔ جب بھی دعا مانگیں دونوں ہاتھ اس طرح اٹھائیں کہ سینے کی سیدھے میں رہیں۔ میں جیسے کہہ رہا ہوں آپ بھی کرتے جائیے، شرمائیں نہیں، یہ مشق ہم سیکھنے کے لیے آئیں۔ مدنی چینل کے ناظرین بھی اس انداز کو اختیار کرنے کی کوشش کریں۔ یہ بعض یوں بیٹھے رہتے ہیں، اور مطلب مختلف انداز ہوتے ہیں، مگر وہ بے توجہی والا انداز نہیں ہونا چاہیے۔ جب بھی دعا مانگیں دونوں ہاتھ اس طرح اٹھائیں کہ سینے کی سیدھ میں رہیں، یا کندھوں کی سیدھ میں رہیں، یا چہرے کی سیدھ میں رہیں، یا اتنے بلند ہو جائیں کہ بغل کی سفیدی نظر آئے۔ چاروں صورتوں میں ہتھیلیاں آسمان کی طرف کھلی رکھیں کہ دعا کا قبلہ آسمان ہے۔ دعا میں دل جمعی ہونی چاہیے، یعنی حضور قلبی ہونی چاہیے۔ ایک نبی نے کسی شخص کو دعا مانگتے ہوئے ملاحظہ فرمایا کہ وہ دعا کر رہا ہے مگر اس کی دعا قبول ہوتی نظر نہیں آ رہی تھی، تو عرض کی اگر میرے بس میں ہوتا تو میں اس کا مدعا ضرور پورا کر دیتا۔ تو ارشاد ہوا کہ ہم آپ سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں، یہ دعا تو ہم سے کر رہا ہے مگر اس کا دل اس کی بکریوں میں لگا ہوا ہے۔ چنانچہ اس دعا کرنے والے کو جا کر بتایا گیا کہ دل بھی دعا میں لگا، تو جب اس نے دل دعا میں لگا کر دعا کی تو اس کی دعا قبول ہو گئی۔ ہمارا دل دعا میں لگنا چاہیے۔ مانگ کس کے رہے ہیں؟ مانگ کس سے رہے ہیں؟ اس رب کریم سے جس نے اس قدر گناہوں کے باوجود بھی ہمیں رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیاں عطا کی، یہ بخشش و مغفرت کی گھڑیاں عطا کی کہ لاکھوں لاکھ کی مغفرت ہوتی ہے، لاکھوں لاکھ بخشے جاتے ہیں۔ یا اللہ کہیں ہم رہ نہ جائیں، اللہ کہیں ہم رہ نہ جائیں، ہم محروم نہ رہ جائیں۔ وہ قادر مطلق ہے، وہ خود فرماتا ہے مجھ سے مانگو میں دعا قبول کرتا ہوں، وہ مضطرب قلب کی دعا بھی قبول کرتا ہے۔ تو آئیے اللہ تعالی ہم سب کو دل جمعی کے ساتھ اس کی بارگاہ میں حاضر ہونا نصیب فرمائے، اور ہم سب مل کر دعا کرتے ہیں ہمارے بیمار، پریشان حال، دکھی، بے اولاد، طرح طرح کے پریشان حال اسلامی بھائی بھی ہمارے ساتھ دعا میں ہوتے ہیں، مدنی چینل کے ناظرین ہوتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی جملہ پریشانیاں، دکھ درد، بے اولادیاں، قرضداریاں، بے روزگاریاں، جملہ پریشانیاں اللہ تعالی ان سب پر اپنی رحمت کی نظر کر دے۔ کتنے دعا کرنے والے ایسے ہوں گے جو نمائندے بن کر آئے ہوں گے بیماروں کے، اللہ تعالی ان سب کی اور ان سب کی جائز دعاؤں پر، جائز مرادوں پر، جائز حاجتوں پر اپنی رحمت سے عشرہ مغفرت کے صدقے میں رحمت کی نظر کر دے۔ ہمارا کام ہو جائے، ہماری بگڑی بن جائے۔ ایک کاش، ایک کاش، ایک کاش، ایک کاش۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین۔ سر ہے خم ہاتھ میرا اٹھا ہے، ہاتھ اٹھا کر اپنے سر کو جھکا دیجیے۔ سر ہے خم ہاتھ میرا اٹھا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، فضل کی رحم کی التجا ہے مولا، فضل کی رحم کی التجا ہے، یا
یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، قلب میں یاد نب پر سنا ہے، میرے ہر درد کی یہ دوا ہے، کون دکھیوں کا تیرے سوا ہے مولا، کون دکھیوں کا تیرے سوا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، قلب سختی طالب تیرے خوف کا ہے، قلب سختی محض سے بڑا ہے، بندہ طالب تیرے خوف کا ہے، التجا صفا ہے مولا، التجا غم مصطفا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، حب دنیا میں دل پھنس سے بدکار ہاوی ہوا ہے، حب دنیا میں دل پھنس گیا ہے، نفس بدکار ہاوی ہوا ہے، ہر شیطان بھی پیچھے پڑا ہے مولا، ہر شیطان بھی پیچھے پڑا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، مجھ کو مولا ہر گناہ سے بچا، مجھ کو مولا نیک خصلت بنا، مجھ کو مولا تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے، تجھ کو رمضان کا واسطہ ہے، یا خدا تجھ سے میری دعا ہے، کر بھی دے مجھے
ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے مولا ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے مولا ظاہر اچھا ہے باطن برا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا حشر میں مجھ سے سر نہ پرسش بے سبب خدا خدا بے سبب خدا کر دے بخشش حشر میں مجھ سے کر نانا پرسش میرا سب حال تجھ پہ کھلا ہے مولا میرا سب حال تجھ پہ کھلا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا ہے مغفرت کا تجھ سے سوالی پھیرنا اپنے در سے مغفرت کا تجھ سے سوالی پھیرنا اپنے در سے نہ خالی مجھ گناہ گار کی التجا ہے جائے مغفرت جا رہا ہے مولا اشرائے مغفرت جا رہا ہے اشرائے مغفرت جا رہا ہے یا خدا سے نخالی اشرائے مغفرت جا رہا ہے مولا اشرائے مغفرت جا رہا ہے یا خدا تجھ سے میری دعا فصل
مغفرت پر سلطان انبیاء یا رب ہو مغفرت پر سلطان انبیاء یا رب گناہگار طلبگار عفو و رحمت ہے گناہگار طلبگار عفو و رحمت ہے عذاب سے نگاہ کس سے ہے حوصلہ یا رب ہے مغفرت کا یہ اشارہ تو مغفرت فرما دے مغفرت کا یہ اشارہ تو مغفرت مہ رمضان کا واسطہ یا رب میری تجھے مہ رمضان کا واسطہ یا رب الہی مغفرت فرما الہی واسطہ رمضان کا سب کی مغفرت فرما عذاب نار سے عذاب نار سے ہم کو خدا یا خواہ میرا دل کانپ اٹھتا ہے چلے جا منہ کو آتا ہے کرم یا اندھیرا تب رکا جب یاد آتا ہے الہی با ستار مزا قصب کی مغ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.